جاننے کے لیے اس کی تصویروں کی ضرورت ہے, دیکھنے کی ضرورت ہے, اس کی پینٹنگس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. یہ یہاں پہ لگی ہوئی ہیں, آپ دیکھیں گے, اور یہ شاید اس کے بعد اس کے آپشن بھی کریں گے. تو میں ان کو ویلکم کہتا ہوں یہاں پہ راجنتر صاحب کو, اور ان کو یہاں بلاتا ہوں کہ وہ یہاں آئیں اور یہاں آ کے اور اپنا ایوارڈ وصول کریں. آئیے جی, آپ سب کی تعلیم میں راجنتر صاحب اب کھینچ رہے ہیں. اور شیخ صاحب, شیخ اعجاز صاحب کہاں ہیں, آپ آئیے جی. شیخ صاحب یہاں آئیے. ہمارے ہاتھ ڈالے ہوئے جیب سے نکالے, اس کو بولو ہاتھ نکالے جیب سے. ڈائلس سے ہمارے ایک دوست آئے ہوئے ہیں نور امروہ کے ساتھ, میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور یہاں تشریف لائیں اور ایوارڈ میرے ساتھ سنیں. آئیے جی نور صاحب. ایوارڈ لینے والا پہلے کون کیا امروہی صاحب, گلزار ڈاکٹر گلزار خان صاحب آپ کو تشریف لائیے. جیسے اعجاز رحمانی ہیں کراچی کے, جیسے مظفر واسی تھے, ان کا ایک اپنا سلوک تھا, ایک ایسا اپنی ایک اپنی ان کی سر تھی, اپنی درد کی نعت پڑھنے کی, اور وہ کمال تھا. اور ان کو پھر حکومت پاکستان نے ایوارڈ بھی دیا. نعت خوانی بذات خود ایک شعبہ اختیار کر گیا, ایک کیٹیگری اختیار کر گئی. لیکن جب ہم خواتین کی طرف آتے ہیں تو اس میں صرف ایک نام سامنے آتا تھا, صرف وان اینڈ آنلی, اور وہ تھی ام حبیبہ. اور ام حبیبہ کی نے جتنی بھی نعتیں پڑھی, انہوں نے جتنی بھی نعت خوانی کی پی ٹی وی پہ یا ریڈیو پہ, وہ کمال کی نعتیں تھیں. سب کے سب کو مشہور, سب کے سب آپ کی زبان میں بیان ہوئی, یہ ان کا کمال تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ نسل ہے قاری وحید ظفر قاسمی اور ام حبیبہ کی جو نسل تھی, جو نعتیں پڑھتی تھی, یہ ان کی نظر میں کوئی کمرشلزم نہیں تھا ان کے پاس. یہ ڈوب کے, یہ بالکل ڈیپتھ میں آ کے, یہ عشق رسول میں جب انسان گوندا جاتا ہے اس وقت جو آواز نکلتی ہے اس کی زیادہ تاثیر ہوتی ہے. تو اس وقت یہ لوگ پیسوں کے پیچھے نہیں بھاگتے تھے, یہ صرف نعت میں ایکسیلنس حاصل کرنے کے لیے آگے جاتے تھے. اور انہوں نے اختصاص حاصل کیا, انہوں نے ایکسیلنس حاصل کی نعت کے شعبے میں. یہ جو کمرشلزم ہے نعتوں میں وہ بات میں آیا ہے اور اس نے اس کو خراب بھی کیا ہے. اسی لیے آج ام حبیبہ کو آپ یاد کرتے ہیں, اسی لیے وحید ظفر قاسمی کو آپ یاد کرتے ہیں, اور ان کی نعتوں کو آج بھی آپ سن کے اسی طرح اس ٹرانس میں آ جاتے ہیں, عشق رسول کے ٹرانس میں. تو میں آپ سب کی تعلیم میں آج بیوٹی آف ہیومینٹی جو ہے وہ ام حبیبہ صاحبہ کو ان کی خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ دینا چاہتی ہیں. میں آپ کی تعلیم میں انہیں یہاں بلا رہا ہوں تشریف میں, اور یہاں سے اپنا مباحثہ کر رہا ہوں. میں ڈاکٹر گوہر کو بھی درخواست کرتا ہوں کہ وہ بھی نہیں تھی.
उम्मीद है सर कि शाहा जी यहां पे आप भी तशरीफ लाइए। मैं अभी भी पहुंची आयु वाली ये रंग जिन को नहीं चढ़ा रहा हूँ فرائض انجام دیں مجید قاضی صاحب تھینک یو